نا اخنا او خدایا کو نو او کیا لون تھا تجھے پھوڑ دے پارلیمنٹری کینڈیڈیٹ ہے یا میرا نام ہے منظور احمد خان میں کنٹیسٹ کینڈیڈیٹ ہوں پارلیمنٹری ڈسٹرکٹ اننت ناگ سے میں نے اپنا ووٹ ڈالا یہاں پہ تو میری گزارش ہے لوگوں سے بالخصوص عوام سے کہ وہ اپنا اپنا ووٹ ڈالے گھروں سے نکل کے اپنا ووٹ ڈالے یہاں پہ بالکل اچھا ہے یہ ہمارا رائٹ ہے یہ ہمارا حق ہے تو اس لیے میری اپیل ہے تمام عوام سے کہ وہ اپنا ووٹ ڈالے ہاں بالکل آئیں گے